نبی پاک نے فرمایا جو شخص روزانہ صرف یہ ایک دعا چلتے پھرتے پڑھتے رہا کرے اللہ اسے فقر سے غریبی سے نجات عطا فرما دے گا اور اللہ اسے بے نیاز کر دے گا، وہ کبھی بھی زندگی میں کسی کا محتاج نہیں ہوگا، اللہ اس کی قبر سے وحشت کو دور کر دے گا اور وہ جنت کا دروازہ کھٹکھٹانے والا ہوگا۔ میرے بھائیو اگر آج آپ نے تھوڑی سی دیر رک کر میری اس ویڈیو کو دیکھ لیا، میں آپ کو خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ پوری زندگی آپ کے گھر سے رزق کبھی بھی ختم نہیں ہوگا، کیونکہ یہ اللہ کے نبی کا فرمان سنا رہا ہوں، آپ کو کسی پیر فقیر کی بات نہیں کر رہا۔ میں جانتا ہوں کہ اس سے پہلے آپ نے بہت ساری وظائف کی ویڈیوز دیکھی ہوں گی، سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے، لیکن آج جو میں آپ کو دعا بتا رہا ہوں یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی گئی دعا ہے، اور میری آپ سے بس ایک ہی گزارش ہے کہ آپ نے اس ویڈیو کو زیادہ نہیں تو کم از کم ایک بندے کے ساتھ آگے شیئر ضرور کرنا ہے، کیونکہ اس دنیا میں کتنے ہی ایسے لوگ موجود ہیں جو کہ غربت کے ہاتھوں پس رہے ہیں، کیا پتا آپ کے ایک شیئر سے کتنے لوگ غربت سے نکل جائے، اللہ ان کی زندگیوں کو آسان کر دے۔ آپ فضول ویڈیوز گانوں والی ویڈیوز تو روزانہ شیئر کرتے رہتے ہیں، آج اپنے نبی کا فرمان آگے شیئر کریں۔ میں تین تک گنتا ہوں، آپ نے شیئر بٹن پہ کلک کر کے پہلے جو تین لوگ ہیں ان کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے۔ ایک دو تین، بہت بہت مبارک ہو آپ کو، کیونکہ آپ بھی صدقہ جاریہ میں شامل ہو گئے ہیں۔ چلیں اب جانتے ہیں کہ وہ دعا کون سی ہے۔ آپ نے روزانہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اس ایک دعا کو اول اور آخر تین تین مرتبہ درود پاک کے ساتھ صرف اور صرف 100 بار پڑھ لینا ہے، انشاءاللہ رزلٹ آپ خود دیکھ لیں گے۔ دعا کون سی ہے یہ جاننے سے پہلے ایک ضروری بات سن لیں، اگر آپ ایک مہینے کا 1 لاکھ سے 1.5 لاکھ روپیہ کمانا چاہتے ہیں وہ بھی صرف اپنے موبائل فون کو یوز کر کے آن لائن، تو اس پر میں نے یہ ایک ڈیٹیل ویڈیو بنائی ہے جس میں نے سارا طریقہ بتایا ہے۔ اگر آپ یہ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں سیریس ہے تو اس ویڈیو کا لنک میرے بایو میں دیا گیا ہے، آپ جا کے بآسانی دیکھ سکتے ہیں۔ چلیں اب جانتے ہیں کہ وہ دعا کون سی ہے، اس دعا کے پڑھنے کا طریقہ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا ہے، وہ دعا یہ ہے، آپ کو سکرین پر نظر آ رہی ہوگی، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین۔